So we're here at a goat market just a couple of kilometers down the street from the consulate, and we're going to be looking to purchase a goat for the upcoming Eid. ¿Qué te da es? Yo dante. امریکی کونسل خانے کی پاکستانی قوم کو عید کی مبارکباد. کونسل خانے کے حکام کا مویشی منڈی کا دورہ, بکرا بھی خریدا. بکرے کو خریدنے کے بعد ذبح کرنے اور پکانے کی ویڈیو وائرل کر دی. امریکی کونسل جنرل نے عید قربان کے منفرد تجربے پر تبصرے بھی کیے.